जी तमाम हाजरीन को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इस सेशन में तशरीफ़ लाए। आज का जो सेशन है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। इससे पहले कि मैं सेशन का आगाज़ करूँ, मेरे ख्याल में हम पहले तलावत कुरान से इसका आगाज़ करते हैं, और आज की जो तलावत है हम डेडिकेट करते हैं फ़लस्तीन के मुसलमानों के लिए, के जो वहाँ शहीद हो गए हालिया वाक़यात की वजह से। तो अली जो है वो तलावत कुरान करेंगे। जी अली। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت إليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ شکریہ بہت بہت علی خوبصورت تلاوت کا۔ میں اس سے پہلے کہ میں ڈاکٹر عرفی ہاشمی صاحب کو درخواست کروں، جس کتاب کا آج ہم ریویو کریں گے، وہ عالم اسلام کی ایک بڑی مشہور شخصیت ہیں جن کا نام ہے علامہ ابو جعفر بن جریر الطبری، کے نام سے وہ مشہور ہیں۔ محدث بھی ہیں، علم حدیث کے جیسے میں نے کہا کہ محدث ہیں، ایکسپرٹ ہیں، اور تاریخ دان بھی ہیں۔ تو ان کی دو کتابیں بہت زیادہ مشہور ہیں، ایک تو ان کی تفسیر قرآن بہت زیادہ مشہور ہے، اور دوسری تاریخ اسلام سے ریلیٹڈ جو کتاب جس کا آج ہم ریویو کریں گے وہ تاریخ طبری کے نام سے مشہور ہے۔ 7 جلدوں پہ مشتمل یہ کتاب ہے، جس کی کئی زبانوں میں ٹرانسلیشن ہوئی ہے، اردو میں بھی اس کی بہت اچھی ٹرانسلیشن جو ہے وہ اویلیبل ہے انٹرنیٹ پہ۔ اور ممکن تو نہیں ہے، کیونکہ ان کے بارے میں، مصنف کے بارے میں جو ہے وہ یہ بات مشہور ہے کہ وہ 40 سال اپنی زندگی میں ہر روز تقریباً 40 صفحات جو ہے وہ لکھتے رہے۔ تو ابھی تھوڑی دیر میں آپ عرفی بھائی آپ کو بتائیں گے بھی، ایک بہت بڑا ذخیرہ ہے ان کی کتابوں کا، ایک بہت بڑا کام ہے ان کا اس سلسلے میں۔ تو ان کی جو 7 جلدیں ہیں وہ تو پاسبل نہیں ہے کہ ان سب کا جو ہے وہ یہاں خلاصہ یا اس پہ ڈسکشن کی جائے، مگر آج ہم صرف تاریخ طبری کے حوالے سے اوور آل اس کا ایک ریویو لیں گے، اور اس میں جو عرفی بھائی نے جو ہمیں بھیجا تھا کہ آج ہم یہ دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ اس تاریخ طبری کی کیا سگنیفیکنس ہے، یہ ہم لرننگ کرنے کی کوشش کریں گے، اور اس کی ریلائبلٹی کے بارے میں بات کریں گے کہ وہ کتنی ریلائبل ہے، اس کے ریفرنسز اور آل دیٹ، اور اس کے علاوہ اس کتاب سے ہم کیا بہترین جو ہے وہ آؤٹ کم ہم لے سکتے ہیں ایز اے ریفرنس۔ تو یہ آج ہم اس کے آج کے سیشن میں سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ تو میں ڈاکٹر عرفی ہاشمی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ آج کے سیشن کا آغاز کریں۔ ڈاکٹر صاحب جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ، بہت ہی شکریہ۔ میں سب سے پہلے ایک درخواست کروں گا کہ آج بھی ہم فلسطین کے جو شہدا ہیں ان کے لیے جو ریلی تھی اس کا حصہ تھے، اور جو غم و غصہ ہے اس وقت وہ اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن جو ظلم و بربریت کی داستان ہے اس حوالے سے بھی، لیکن اس وقت ظاہر ہے کہ ہمارے پاس یعنی ایک اہم پیغام یہ ہے کہ جہاں تک ہو سکے ظلم کے خلاف کھڑے ہو کے مظلوم کا ساتھ دیا جائے۔ تو یہ اصل میں آج کا پیغام ہے، اور یہ جو تاریخ جس کے بارے میں آج گفتگو ہوگی، میں نے بھی اس کو اسی نیت سے دیکھا ہے کہ اس میں جو علم اور اس میں جو معلومات ہیں وہ ہمیں دراصل باطل اور ظالم کی راہ سے ہٹا کے مظلوم کی راہ تک لانے میں کس حد تک مددگار ہیں، ہیلپفل ہیں۔ تو میری پہلی درخواست یہ ہوگی کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص ان تمام فلسطینی شہداء کے لیے جو حالیہ اور اس سے پچھلے واقعات میں، ان کے لیے خصوصیت کے ساتھ، اور دیگر شہدائے امت مسلمہ کے لیے بھی ایک دفعہ سورہ فاتحہ 3 دفعہ سورہ اخلاص۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وأهل البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين القرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق. اللهم صل على محمد وعلى محمد. انتظار میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے موقع فراہم کیا کہ میں ایک ایسی کتاب پر گفتگو کروں کہ جو یقیناً مختلف مذاہب اور مکاتب میں انتہائی معتبر کتاب تصور کی جاتی ہے، اور جس کے آتھر کا نام بڑا احترام کے ساتھ لیا جاتا ہے مختلف تاریخ اور مذاہب میں. اور یقیناً بہت کم کتابیں ایسی ہیں کہ جن کے کنٹینٹ اور جن کی اوتھینٹیسٹی پر ڈسکشن کرتے ہوئے احترام مسلسل ملحوظ خاطر رکھا جاتا ہے اور رسپیکٹیبل انداز میں گفتگو کی جاتی ہے. تو تاریخ طبری یقیناً ایک ایسی کتاب ہے. پلیز آپ تھوڑا سا آگے نیکسٹ سلائیڈ لے لیجیے. میں پلیز کر کے درخواست آپ سے کر دوں گا، آپ کو زحمت تو ہو رہی ہے لیکن مجھے آسانی ذرا ہو جائے گی. جزاک اللہ. سب سے پہلی چیز جو آج کی پریزنٹیشن کے حوالے سے میں چاہتا ہوں آپ کے سامنے رکھوں وہ یہ کہ آج وہ کون سی چیز ہے جس کو ہم کور نہیں کریں گے. سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ تاریخ طبری میں جو کنٹینٹ ہے اس تاریخ اس کتاب کا، آج کی ڈسکشن اس کانٹینٹ کو ہائی لائٹ نہیں کر رہی ہوگی کہ اس میں در حقیقت یہ چیز ہے تو اس پر بحث کی جائے، یہ چیز اس پر. اسی طرح ہمارا آج کی گفتگو مقصد جو ہے اس کے کانٹینٹ پر کرٹیسزم کرنا بھی نہیں ہے. کرٹیسزم ظاہر ہے کہ جب آپ لٹری ٹرمز میں بات کرتے ہیں تو پازیٹیو نیگیٹو دونوں ہوتا ہے، ہمارے یہاں ذرا نیگیٹو سمجھا جاتا ہے، لیکن کرٹیسزم ایک پازیٹیو ٹرم ہے، یعنی نقد و نظر. اس کو آپ تحلیل نہیں کریں گے، آج ہم اس کے کسی کانٹینٹ کو لے کے اس کی تحلیل میں نہیں جائیں گے کہ اس میں کیا ٹھیک ہے، کیا بہتر ہے، کیا بہت عمدہ ہے، اور کیسی ہے، کون سی ایسی چیز ہے کہ جس پر ہم جو ہے وہ کنسنس رکھتے ہیں، اور نہ ہم اس کو اپریز کر رہے ہیں. یہ دو مختلف چیزیں ہیں. اپریزل میں جو ہے وہ کچھ سرٹن پیرامیٹرز لیے جاتے ہیں جن میں مثال کے طور پہ کنٹینٹ کی لغویات کے حوالے سے جو لغات ہیں ان کی حوالے سے، اور پھر اس کے بعد جو کنٹینٹ کی فصاحت و بلاغت ہے اس کے حوالے سے، پھر اس کی جو ریلائبلٹی و ویلڈٹی ہے اس کے حوالے سے. تو ہم اس کو اپریز بھی نہیں کر رہے در حقیقت. ہمیں فی الحال آج کے سیشن میں جو ہے وہ اس کا جائزہ لینا ہے. تیسری چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے وہ افیلیشن اوتھینٹیسٹی ہے، کیونکہ ابو جعفر جو ہیں ان کی جو کتاب ہے یہ مذہبیات کو بھی کور کرتی ہے، تو ہمیں ان کے پرووائڈ کیے ہوئے کنٹینٹ کو اس انداز سے نہیں دیکھنا کہ وہ کس مکتب فکر کا یا کس مسلک کا نقطۂ نظر سامنے لے کر وہ تحریریں آتی ہیں، وہ کنٹینٹ آتا ہے، بلکہ ہمیں اس کنٹینٹ کو جاننے کی ضرورت ہے وہ کنٹینٹ کیا ہے. اسی طرح ان کے کنٹینٹ کی ویلیڈیشن اور ریلائبلٹی، ان دونوں کو ہم اگین ایویلیویٹ نہیں کریں گے. ویلیڈیشن یہ ہے کہ کیا ان کا کنٹینٹ مختلف جو ڈسپلنز ہیں ان میں ویلیویٹ ہوا تو اس کا کوئی نتیجہ سامنے آیا، اور ریلائبلٹی یہ ہے کہ اس کے چین آف نیریٹرز اور اس کے تواتر اور اس کے دیگر پیرامیٹرز میں کہاں تک جو ہے وہ یعنی ہم اس پر ٹرسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں بھی ہم ظاہر رکھیں، اس کی وجہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ جو اس کے چین آف نیریٹرز ہیں ان کی حقانیت اور ان کی حقانیت نہ ہونے پر ہماری گفتگو نہیں ہے. اب یہ ساری چیزیں جو آپ کے سامنے میں نے پیش کی ہیں کہ ایسا ہم کیوں نہیں کر سکتے، اس لیے کہ یہ ایک تاریخ کی کتاب ہے
और इसमें मजहबियात पर भी गुफ्तगू है, इसमें बादशाहों की ज़िंदगी पर भी गुफ्तगू है, इसमें नबियों की ज़िंदगी पर भी गुफ्तगू है, इसमें फतूहात पर भी गुफ्तगू है, इर्तदाद पर भी गुफ्तगू है, ज़िंदगी के वाक़यात पर भी गुफ्तगू है। तो हर वाक़े की नौईयत ये है कि वो किसी न किसी से लिया गया है, किसी न किसी से सुना गया है। ऐसा मुमकिन नहीं है एक घंटे में कि हम हर पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को उठाएं और उसको फिर अप्रेस करना शुरू करें, इवेल्यूएट करना शुरू। तो आपने देखे होंगे कि जितने भी पॉइंट हैं वो सब के सब उसी सूरत में मुमकिन है जब हम एक एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन को उठाएं। जाहिर है कि जब ये ओरिजिनली पहली दफा किताब यानी सामने आई थी तो 40 जिल्दों पे थी, वो 40 जिल्दों की इस किताब में, और फिर बाद में मुख्तलिफ जाहिर पब्लिशर ने उसको पब्लिश किया, तो उसमें उन जिल्दों में, उन वॉल्यूम्स में कमी और ज्यादती होती रही। कहीं पर वो 32 में हुए, कहीं पर उर्दू में मिसाल के तौर पे 7 बड़े वॉल्यूम्स में आई। तो ये मुमकिन नहीं है एक घंटे में कि इसके कंटेंट को हम उठाते रहें और उठाने के बाद इतना बड़े कंटेंट के बारे में अपनी कोई ख़ास जो है वो कंक्लूजन ड्रॉ करें। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आज की इस डिस्कशन में हम सिर्फ तारीख़ तबरी को जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें है क्या। और आपको मैं यकीन दिलाता हूँ कि इससे पहले मैंने यकीनन दीगर कुतुब को पढ़ा भी है और उस पर रिव्यूज़ भी दिए हैं, जिसमें नहजुल बलागा भी शामिल है, शहीद इंसानियत भी शामिल है, खुद अलकाफ़ी भी शामिल है। लेकिन जितना चैलेंजिंग काम ये था, उसकी वजह ये थी कि तबरी को पढ़ने के लिए आपको बहुत सारे मसालिक के पर्सपेक्टिव को भी जानना ज़रूरी है। यानी तबरी का अपना कमाल ये है कि इन्होंने एक मसलकी शख्स होने से पहले अपने आप को एक मुहक्किक के तौर पे मुतारिफ कराया है, और अपनी जितनी गुफ्तगू की है उसमें अपने सेल्फ को नहीं आने दिया, अपने अकीदे को नहीं आने दिया। इसी वजह से मुख्तलिफ जावियों से जब इनकी कंटेंट सामने आता है तो मुख्तलिफ मसालिक इसको रिस्पॉन्ड भी डिफरेंटली करते हैं, नजर आते हैं। तो अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी नाखुश, मैं जहर हलाल को कभी कह न सका कन। तो ये एक सूरत हाल सामने आती है। इंतजार जहमत आपको अगली स्लाइड। जज़ाकअल्लाह। अच्छा, अब ये जब चीज़ें कवर नहीं है तो फिर रह क्या गया पीछे? तो पीछे ये है कि हम इस किताब के बारे में इसके इसके किसी हद तक इंट्रोडक्शन दे सकेंगे, हम बता सकेंगे कि वो मोटिवेशन क्या थी जिसकी वजह से जो है अबू जाफर ने इस किताब को तहरीर किया, और फिर हम बता सकेंगे कि नेचर क्या है इस किताब की और वो सोर्सेस क्या हैं कि जिससे इंफॉर्मेशन एक्यूमुलेट की गई, डिराइव की गई। और फिर उसके बाद जो है वो कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो दरहकीकत तारीख तबरी में मौजूद हैं, इनका एक हम ओवर आर्चिंगली जायज़ा लेंगे, और उसके बाद ये कि हम क्या इस सेशन से सीख सकते हैं या सीखना चाहते हैं या सीखेंगे, और उसके बाद उसको हम कंक्लूड कर देंगे और इंशाल्लाह ताला आज की गुफ्तगू खत्म हो जाएगी। उम्मीद है कि जब बात सामने आएगी तो आपके सामने दिलचस्प जगह। देखिए, सबसे पहले तो देखना ज़रूरी ये है कि जो शख्सियत है वो जिसने ये किताब लिखी है ये शख्सियत है कौन। तो इनका नाम तो मैं लेता ही रहा हूँ, आपके सामने है, और वो अबू जाफर मोहम्मद इबन जरीर अल तबरी। ध्यान में रखिए कि ये 224 हिजरी में इनकी पैदाइश है और 310 में ये चले गए। तो आप समझिए कि ये तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 90 साल, 80 85 90 साल के दरमियान की उम्र है। अच्छा, इसकी वजह भी ये है कि इनकी जो डेथ है वो थोड़ी सी, उसमें दो वो रिवायतें हैं, लेकिन बहरहाल ये 90 साल के करीब अरसा बनता है। और ये पैदा हुए थे अमल में तबरिस्तान, एक जगह है ईरान में जहाँ पर, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये पर्शियन ओरिजिन से ताल्लुक़ रखते। अब आप देख लीजिए कि अंदाज़ा कीजिए कि आलम इस्लाम का जो सबसे बड़ा मुहक्किक कहलाए जाते हैं ये जो है वो अरब के नहीं, ये ईरान के। और जो आगाज़ तो ज़ाहिर है तबरिस्तान में इनका अमल जो कहलाया जाता है, शहर है वहाँ का, कस्बा है वहाँ से है, लेकिन जो इनकी वफ़ात है वो बगदाद में। उसकी वजह यह है कि जितने भी छोटे छोटे कस्बात हैं ये यहाँ से जो ये, क्योंकि ये आपने ये जो अरसा देखा है, टाइम फ्रेम देखा है, इसमें एक अहम बात यह है कि इसमें बहुत बड़े बड़े उलमा पैदा हुए, और बगदाद का बड़ा कमाल वक्त है।
तो इसलिए भी लोग अपने छोटे कस्बों से निकल कर आखिरकार बगदाद में पहुंच जाते थे, जहां पर बहुत बड़े बड़े उलमा उस वक्त मौजूद थे। इन्हें फादर ऑफ इस्लामिक हिस्टोरियोग्राफी भी कहा जाता है, यानी ये जितना मवाद इन्होंने प्रोड्यूस किया उसकी वजह भी मैं अभी आपके सामने रखता हूँ, इतना मवाद ही आज तक किसी ने प्रोड्यूस नहीं किया। यानी इस्लामी तारीख की बात नहीं कर रहा, मैं इंसानी तारीख की बात कर रहा हूँ। इंसानी तारीख में जितना मवाद अबू जाफर मोहम्मद इब्ने जरीर अल तबरी ने प्रोड्यूस किया है, इतना मवाद आज तक किसी मुहक्किक ने प्रोड्यूस नहीं किया। और उसके बाद जो है वो इनका जो अहद है, ये मोतसिम बिल्ला, ये उन खुलफा का दौर है कि जिसमें ज़रा कशीदगी है, जिसमें कोई ख़ास इल्म व फ़ज़ल की तरफ रग़बत नहीं हुआ करती थी, अपनी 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 रेंज, अपनी अपनी हुकूमतों को सामने रखने और उसको सस्टेन करने के लिए जो है तमाम तरह एफर्ट अजीब आगे ले। जहमत है आपको इंतजार, नेक्स्ट स्लाइड। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि तारीख ने एक ही मुकाम पर दो तबरीज को इकट्ठा किया है। इसमें से पहले तो अबू जाफर मोहम्मद बिन जरीर बिन यजीद अल तबरी हैं, तो जाहिर है कि अबू जाफर नाम हो गया, मोहम्मद इनका, जरीर जो हैं वो इनके वालिद और फिर यजीद इनके दादा हो गए। तो आप देखिए कि ये तकरीबन 310 में डेथ है इनकी। ये एक शाफ़ी सुन्नी मुस्लिम के तौर पर मरूफ हैं, और तफसीर अल तबरी और तारीख अल तबरी, यानी ये दोनों हवालों से मरूफ हैं, मजमूल बयान इनकी। लेकिन इस तकरीबन इसी वक्त एक और अबू जाफर मोहम्मद बिन जरीर बिन रुस्तम अल तबरी भी जो हैं वो मुहक्किक के तौर पे सामने आते हैं। ये शी मुहक्किक हैं और कंटेम्प्रेरी हैं। इन्होंने जो है वो अल-कुलैनी साहब के साथ इनका यानी अहद है, और ये जो है वो मुस्तशरे फिल इमामा एक मारूफ किताब है तशय्यो की उसमें। तो एक बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग वाक्य ये है कि जब लोग मजालिस में पढ़ते हैं और बहुत सारा मवाद लाते हैं, तो बाज़ुकात जो है वो अबू जाफर मोहम्मद बिन जरीर बिन रुस्तम अल तबरी का मवाद इनके हिस्से में डाल दिया जाता है, और अबू जाफर मोहम्मद बिन जरीर बिन यजीद अल तबरी, तो अहले सुन्नत जो हैं वो उनका जो है वो मवाद उठा के इनको डाल देते हैं। तो इसलिए अहले सुन्नत जो हैं वो और तशय्यो दोनों उसमें आमतौर पर जो मवाद मुताखरीन है, जो जैसे बस जब ऊपर ऊपर से जिन्होंने कंटेंट लेना है, वो आमतौर पे ये दो मुख्तलिफ उलमा के हवाले से इतना ज्यादा वाकफियत नहीं रखते हैं। और आपने भी शायद कम ही सुना होगा। जी बिस्मिल्लाह, इंतजार जहमत आपको अगली। नेक्स्ट स्लाइड की जहमत। ये स्लाइड चेंज होने में थोड़ा सा डिले हो रहा है, मैं करता रहा हूँ। जी जी अच्छा, नहीं कोई बात है, मैं बल्कि शुक्रगुजार हूं कि आपको जहमत हो रही। जी अच्छा देखिए, जाहिर है कि मैंने आपके सामने जो अहद है ये सामने रख दिया है, ये तकरीबन लास्ट दो क्वार्टाइल हैं, और तीसरी सदी हिजरी का पहला क्वार्टाइल यानी पहले ही 10 साल है। तो जो लोग इससे पहले तारीख इस्लाम जिन्होंने लिखी है, ये तारीख इस्लाम पर गुफ्तगू की है या कंटेंट सामने लाए हैं, उनमें तारीख याकूबी है, तारीख बिलादरी है, तारीख वाकदी और इब्ने साद। लेकिन इनका कंटेंट और तबरी का कंटेंट, ये प्रोपोर्शन अगर आप रखें तो ये मैं समझता हूँ कि ये 20% वो कंटेंट है कि जो तबरी का। इसका मतलब है कि जो कंटेंट तबरी लेकर आए हैं वो कंटेंट तकरीबन 5 गुना ज्यादा है अगर याकूबी बिलादरी, और ये बड़ी यानी इजमाली है और वो बड़ी मुफस्सल है तबरी की। दूसरे ये कि जो जो तफसील और वाकयात का जो एक हॉरिजॉन्टल फैलाव होता है, एक वर्टिकल फैलाव होता है, यानी
پہلا سال، دوسرا سال، تیسرا سال، اس کے واقعات پہلا سال اور دوسرے سال کے واقعات آپس میں کیسے لنکڈ ہیں، دوسرے کے تیسرے، یہ ورٹیکل ریویو ہے. لیکن ہارزونٹل ویو یہ ہوتا ہے کہ پہلے سال کا ایک واقعہ دوسرے سے کیسے متصل ہے، دوسرا تیسرے سے کیسے متصل ہے، تیسرے نے چوتھے کو کیسے جنم دیا، یہ ہارزونٹل ریویو بھی ہوتا ہے. تو یعقوبی اور بلادری ہوں یا واقدی ہوں ابن سعد، ان کی جو تفسیریں ہیں وہ چیدہ چیدہ واقعات ہیں جو ہارزونٹل ہیں کہ اس صدی میں یہ ہوا پھر یہ ہوا. لیکن جو تبری ہیں انہوں نے ورٹیکل دیا ہے کہ ایک ہی وقت میں یہاں کیا ہو رہا تھا، اس کے علاوہ یہاں کیا ہو رہا تھا، اس کے علاوہ کیا ہو رہا تھا، اس واقعے کی وجہ سے کیا واقعہ ہوا، اس وجہ سے کیا واقعہ ہوا. تو اگر آپ فرق دیکھنا چاہتے ہیں باقی مورخین اور تبری کے کام کا، تو آپ کو اندازہ یہ ہوگا کہ تبری ہوریزونٹلی بھی بہت مضبوط ہیں اور ان کا جو کنٹینٹ ہے وہ بہت لاجیکل ہو جاتا ہے. اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ آپ کو ایک ہی سال میں جو رونما ہونے والے واقعات ہیں ان میں ایک کامن تھریڈ نظر آ جاتا ہے، تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے اچھا یہ واقعہ ہوا تھا. میں مثال دیتا ہوں، حضرت عثمان کو اگر فرض کیجئے کہ ان کی شہادت کا واقعہ، بھائی ان کی جو ان کو قتل کیا گیا اس کا واقعہ سامنے رکھ دیا جائے بس ایک، اور ایکسکلوسیولی اس پہ بات کی جائے، اور اس کے بعد جو ہے اگلا واقعہ خلافت کا آ جائے حضرت علی علیہ السلام کی، تو یہ دو ایکسکلوسیو واقعات ہیں. لیکن اگر اسی عہد میں مصر میں جو حالات تھے، بنو امیہ جو اقربہ پروری اور دیگر جو ان کے پروجیکٹس چل رہے تھے، اگر وہ آپ کے سامنے آ جائیں گے تو آپ کو کافی حد تک اندازہ ہو جائے گا کہ مصر سے بغاوت شروع کیوں ہوئی اور یہ کیسے مدینہ تک بات پہنچ گئی اور اس کی دیگر وجوہات کیا تھیں. تو آپ کو کافی اوور آرچنگلی بھی اور کافی ڈیٹیل کے ساتھ واقعات کے تناظر کا اندازہ ہو جائے گا اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کسی واقعے کا اینٹیسیڈنٹ کیا ہے، یعنی ریزنز کیا ہیں اور اس کے کانسیکوینسز کیا ہیں کہ جب وہ ہو گیا واقعہ تو اس کے بعد جو اس سے متصل واقعات. تو یہ کمال. جی نیکسٹ، یہ تبری میں کمال. تبری کو سبھی نے پھر کوٹ کیا، اور اس میں سنی شیعہ پچھلی سائنس، سنی شیعہ کا کوئی اختصاص نہیں ہے، کسی بھی مسلک کا کوئی اختصاص نہیں. تبری کو ابھی میں نے جب آپ کے سامنے، اگر آپ کو یاد ہوگا تو جب میں نے شہید انسانیت علی نقی صاحب کی کتاب، جو معتبر ترین ہمارے متاخرین میں معتبر ترین آخری گزرے ہیں جنہوں نے کام کیا ہے، تو انہوں نے بھی تبری کو سب سے زیادہ کوٹ کیا ہے، تو آپ کو اس سے اندازہ ہوگا. اس کے علاوہ بھی جو دیگر تواریخ ہیں، مثال کے طور پہ مسعودی کی ہے، ابن مسکویہ کی ہے، ابن اثیر کی ہے، ابن خلدون، یہ ساری کتابیں آپ کو تبری کے بعد، انہوں نے تبری کا ہی مواد لے کے اسی کو جو ہے وہ مختلف انداز سے کہیں پہ ایویلیویٹ کیا ہے، کہیں پہ اس کے اوپر نقد و نظر کی ہے، لیکن یہ تبری کا ہی مواد ہے کہ جو آپ کو ریپلیکیٹ ہو. اس سے اس کے علاوہ آپ آگے نیکسٹ سلائیڈ آئیے، زار زحمت آپ کو، آپ دیکھیے کہ تشیعوں میں بھی جو ہمارے یہاں تواریخ اس طرح نہیں لکھی گئیں اور ہمارے پاس اس طرح کے مطلب نقلی موارد موجود نہیں ہیں جیسے یہ ہیں، اور اس لیے یہی وجہ ہے کہ ہماری اوائل کی جو واقعات ہیں ہمیں تبری ہی سب سے معتبر محسوس نظر ہوتا ہے، یعنی تشیعوں کے نزدیک تبری دیگر تمام کے مقابلے میں نسبتاً زیادہ. ابن حشام ہیں آپ تبری دو. آپ دیکھیں کہ یہ کوئی بہت دور کی بات نہیں ہے، کتاب الکافی میں 329 ہے، وہ 310 میں ان کا جانا ہوا ہے، اور اس سے پہلے ان کی کتاب ہے 381 میں من لا یحضر الفقی ہیں جو شیخ صدوق آ جاتے ہیں، پھر جو ہے وہ شیخ طوسی جو ہیں 460 460. اب آپ یہ دیکھتے ہوں گے کہ بہت بعد کی بات ہے کہ جو علامہ مجلسی ہیں بہار میں، تو یہ جو بہار ہے یہ کمپائلیشن ہے آپ کی اپنی کتابوں کی، اور پھر جا کے شیخ تبری کے جو ابو جعفر تبری کی جو روایات ہیں ان سے لی ہوئی چیزوں کی. تو اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا کہ چاہے اہل سنت ہوں، چاہے تشیع ہوں، چاہے وہ کسی بھی مکتب سے تعلق رکھتے ہوں، جب تاریخ کی بات آتی ہے اور تاریخ کے وہ واقعات آتے ہیں جو اوائل میں ہیں، چاہے وہ فتوحات ہیں، مختلف فتوحات البلاد ہیں، ممالک کو جو کانکر کیا گیا ہے، یا ارتداد ہیں کہ جو تحریکوں کو کچل دیا گیا ہے، وہ سارے، یا مغازی ہیں چاہے قرآن کے متعلق کوئی گفتگو مناظرے ہوتے رہیں، یہ سب کے سب جو ہیں وہ اس کی ایک سورس آپ کو جا کے جو ملتی ہے وہ تبری ہے، اور معتبر سورس ملتی ہے. جی نیکسٹ آج. تو بھائی اتنا اہم بندہ ہے تو یہ ظاہر ہے اس کو دیکھنا پڑ، اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ یہ کیسے کیا ہوا ہے،
एकदम से तो आंख खुल के कोई आदमी इतना काम नहीं कर सकता, काम भी अभी देख लेते हैं उसका। लेकिन आप जरा देखिए कि जो बेसिक एजुकेशन है, जाहिर है पहले जो 12 साल की उम्र तक जो इनका काम है वो तो इनके अपने शहर में हुआ, लेकिन उस जमाने में एक एक मामला था कि भेज दिया जाता था जो नजदीकी बड़ा शहर था। तो हदीस का इल्म हासिल करने के लिए ये शहर रय में गए हैं, और वहाँ पे कुछ असातिज़ा हैं इनके मैं नाम दिए हैं, और जो मोतबर असातिज़ा हैं इनके हैं, और के भी कुछ नाम है, लेकिन ये वो लोग हैं, ये वो लोग हैं जो प्राइमरी असातिज़ा रहे हैं इनके, मोहम्मद बिन हामिद हैं, और ये आपके सामने। इसी तरह फिर उसके बाद वहां पर हदीस का इल्म हासिल करने के बाद, आप जरा इस बात पे गौर भी कीजिएगा, ये कोई सिर्फ तबरी का नहीं है, असल में कुरान तो साथ चल रहा होता है, लेकिन ये वो जमाने किरात और तजवीद के उमूर पे इंसान अपनी दस्तरस हासिल करता है। तो जो उलमा के नजदीक है ये वक्त बिल्कुल अवायल का होता है, इसमें कुरान आप उसकी तरफ नहीं जा रहे, बल्कि उससे पहले ही हदीस को आप एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं। तो हदीस के बाद दूसरी चीज जो है वो कुरान और फिका है। ये कुरान और फिका के लिए जो है वो फिर इनको बगदाद जाना पड़ा, क्योंकि ये प्राइमरी फैकल्टीज हैं, और इनके लिए बगदाद, बसरा और वसात, ये तीन बड़े इनके विजिट्स रहे हैं यहाँ पर। बगदाद और बसरा में इन्होंने सबसे ज्यादा वक्त सर्व किया है, और ये तकरीबन जितने भी असातिज़ा मैंने आपके सामने पेश कर किए हैं ये वहाँ के मारूफ असातिज़ा हैं, और मुख्तलिफ बुक्स इनकी अगर आप देखें तो 10 10 12 12 15 15 वक्त बर्द हो गई हैं, कुछ जंगों की वजह से जब बगदाद का जवाल हुआ तो ये उस। इसी तरह जो है वो फिर जाहिर है हदीस, एक तो हदीस की तरफ तवज्जो देते हैं, ये तो आगाज जैसे होता है, आपने पढ़ ली हदीस, लेकिन असल हदीस जो है वो रिजाल से शुरू होती है, उनकी ऑथेंटिसिटी और रिलायबिलिटी क्या है, वो कौन है, उनका किरदार क्या रहा है, उनके क्या उन्होंने सिर्फ एक ही हदीस उनका, या उनके दीगर चेन्स में भी उनकी कंट्रीब्यूशन है, इन्होंने किस हद तक अपने हाफजे के हवाले से खुद बयान किया है, किस हद तक वाकई के चश्मदीद गवा रहे हैं, किस हद तक सुन के गवाह बयान किए, तो ये तमाम चीजें जो हैं। तो हदीस का जो इन्होंने तीसरा जो फेज है इनका, वो इन्होंने हदीस में रिजाल पे फिर काम किया है, इससे आपको अंदाजा हो। तो किसी आदमी की अगर आप मजबूती देखना चाहते हैं तारीख में तो रिजाल पे देखने, तशय्यो में भी आपने देखा होगा कि तशय्यो में एक तवील अरसे के बाद अगर कोई शख्सियत बड़ी मजबूत होकर सामने आई तो वो आकाए खुई है, यानी जिनका मुकाबला कोई नहीं है किसी मर्जी से नहीं। उसकी वजह क्या थी कि वो रिजाल क्या, फिर उनके जो उस्ताद हैं वो आकाए नाइनी हैं, ये भी मुताखिरी में बड़े मजबूत हैं, ये भी रिजाल के आदमी है। तो आकाए बुरजर्दी जो है ये एक बड़े मजबूत आदमी है, आप उनकी 50 किताबें देखेंगे तो वो भी रिजाल के आदमी। तो बताने का मकसद सिर्फ ये है कि रिजाल पर काम किए बगैर यानी दीन और हदीस और इवन कुरान के इल्म को आप इतनी मजबूती के साथ ग्रास्प नहीं कर सकते। नेक्स्ट हदीस, नेक्स्ट सॉरी स्लाइड। अच्छा, आपने महसूस किया होगा एक शख्स, ये जो आपके सामने जिसका तस्करा हो रहा है ये असल में पर्शियन बैकग्राउंड के साथ है, तो इन्होंने फिर फर्दर अरेबिक लिटरेचर को, या क्योंकि कुरान है या हदीस है इसके लिए जाहिर है कि पैरेलल लेवल पे अबुल हसन सिराज मारूफ यानी लुगात के हवाले से और अरबी लिटरेचर के हवाले, बड़ा मारूफ नाम है, आप गूगल पर डालेंगे तो बड़ा बड़ा कमाल। इन्होंने जो है इजिप्ट में और बैरूत के कुछ उलमा से फिर अरबिक लिटरेचर पे बाकायदा तौर पे 11 से 12 साल तक सिर्फ काम किया। फिर उसके बाद जब ये मजबूती इनके पास आ गई सारी, तो उसके बाद फिकह शाफी के हवाले से, ये तीन शाफई जो उलमा है इनसे इन्होंने इस्तफादा किया है इजिप्ट जाके। इजिप्ट में आपके इल्म है कि शाफी मजहब पे बहुत ज्यादा काम होता है, और वहाँ पे जो हैं वो फॉलोअर्स हैं, तो शाफी मजहब जो है वो रिजाल और हदीस के हवाले से भी मजबूत है, और अहलुल बैत के हवाले से भी वो खास मुस्बत नजरियात रखते हैं। तो बहरहाल यानी मैं बताना सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि वहां पर जाके, तो जब इन उलमा से इन्होंने इस्तफादा किया तो एक व्यू ये है इनके बारे में कि इनका जो अपना हकीकी मजहब था वो शाफी था, लेकिन ये अहले बैत से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते थे, उसकी वजूहात आगे में।
फिर उसके बाद इत्तेफाक माजरत खाऊं, एक थोड़ा सा पीछे कर लीजिए, वो एक पॉइंट है, मैं मतलब के आगे तेज से चल। फिर ये जो है इन्होंने मालिकी मसलक का भी मुतालिया किया और अब्दुल्ला बिन वहब से जो है ये इन्होंने इस्तफादा किया। और उसके बाद जो है, इसके बाद आप हैरान होंगे कि ये तो सारे फैकल्टीज को एक आदमी देख रहा है और बाकायदा इल्म हासिल कर रहा है, लेकिन साथ ही क़िरात हमजा पे इन्होंने यूसुफ बिन अब्दुल्ला, ये इजिप्ट के, क्योंकि इजिप्ट उस जमाने में क़िरात के हवाले से बहुत ही आगे था, तो और वहाँ मारूफ लोग थे, क़रा जो थे मारूफ थे, तो इजिप्ट में इन्होंने क़िरात हमजा पर काम किया और एक तवील अरसे तक कुरान मजीद की क़िरात और उसके रमूज़ व असरार, क़िरात के रमूज़ व असरार समझते रहे, जिनमें ज़ाहिर आगाज़ तजवीद है और फिर उसके बाद से होते थे मुकामात और मुकामात से फिर जी आगे चलते। नेक्स्ट प्लीज। तो अब आप समझ गए ये बैकग्राउंड एक आदमी के पास, यानी कुरान ये तमाम उलूम हासिल करते, इसके अलावा हाफिज भी थे, तो कुरान हिफ्ज भी किया, और मैं और इंतजार उस दिन बात कर रहे थे लोग क्या क्या काम कर जाते हैं। बहरहाल फिर इन्होंने इस दौरान तफसीर जो है वो मजमाउल बयान जो है वो लिखी, माजरत खान उसमें जामिउल बयान भी बयान किया था, मजमाउल बयान भी है, दोनों ही नाम है इसके, असल नाम इसका जामिउल बयान है। और 26 वॉल्यूम्स हैं जिसके, और इससे ज्यादा रेफर होने वाली तफसीर कोई नहीं है सुन्नी शिया दोनों में, यानी इब्ने कथीर के बारे में जो कहा जाता है तो वो इसका कोई 40% होगा, यानी उन्होंने भी सारा ये। तो बताने का मकसद सिर्फ ये है कि तफसीर में ये पहली मुकम्मल और मुफस्सल तफसीर आपके सामने आई है। हमारे यहाँ भी मैंने खुद, एक मिनट माजरत खाऊँ पीछे जरा अगर एक मिनट, तो हमारे यहाँ भी मैंने खुद मजमल बयान के रेफरेंसेस देखे मुख्तलिफ, हाँ तफासिर जो है उसमें है। इसी तरह जो है वो ज़ैलुल मज़ील जो है ये रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियंस पर एक पूरी किताब है और तवील मतलब मुफसल किताब। इसी तरह तारीख़ और रिजाल है, ये पूरा असहाब और ताबेईन जिन्होंने रिवायतें की हैं उनके ऊपर जिंदगी के ऊपर किताब है। और उसके बाद जो है वो अल तफसीर जो है इनकी, ये इल्मे कलाम पे इनकी लाजवाब किताब है, यानी आइए आगे तशरीफ, आगे जहमत है आपको और शुक्रिया, आप मेहरबानी फरमा रहे हैं। मैं अच्छा, इसी तरह किरात व तंजील, किरात व तंजील जो है ये किरात ऑफ कुरान के रमूज व असरार पे एक लाजवाब अपनी बुक है, अलहदा बुक है। फिर उसके बाद जो है वो अल वक्फ जो है वो तजवीद और कवायद पे इनकी किताब है। अल बसीर जो है वो डिटेल्ड डिस्कशन है अबाउट द नॉलेजबल उलमा के ऊपर इनकी पूरी किताब है। और इसी तरह जो है वो इख्तलाफुल फुकहा, मुख्तलिफ जो बगदाद में फुकहा उस वक्त फकी बने हुए थे और जिनके स्कूल्स इस्टेब्लिश हुए हुए थे, उनके मुख्तलिफ फकों का तजिया किया इन्होंने और बड़ी ही अदालत के साथ इन्होंने अपना इस पर व्यू दिया। जी नहीं, इनकी इसके अलावा भी तकरीबन 30 से 40 किताबें हैं, और इनकी जो मारूफ किताबें हैं उनमें फजाइले अली इब्ने अबी तालिब बड़ी मारूफ किताब है, जिसमें ये पहली किताब थी जिसने अली इब्ने अबी तालिब के फजाइल को खोल के बयान किया। और इसी तरह गदीर खुम पे जो इनका काम है वो भी अनबिलीवेबल है, शायद उसके बाद जाकर अल्लामा अमीनी जैसे शख्स ने गदीर खुम पे वो काम किया है, उसकी लॉजिक उसके। इसके अलावा भी इन्होंने दीगर खुलफा पर भी किताबें लिखी हैं और बहुत सारी किताबें तारीख के मुख्तलिफ गोशों पर हैं। जी जज़ाकअल्लाह। नेक्स्ट आदमी, अब आइए जिस किताब के बारे में, जिस आदमी के बारे में हमने इतनी इंफॉर्मेशन गैदर कर ली है, अब बड़ी क्विकली इसको हम कंप्लीशन की तरफ लेके आते हैं। अच्छा, नाम आपके सामने है, ये तारीख तबरी इसका नाम है, लेकिन इसको तारीख अल रुसुल वल मुलूक भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो है वो दर हकीकत ना सिर्फ ये कि नबियों की और रसुल यानी जो पैगंबर प्रॉफिट्स हैं इनकी स्टोरीज हैं, बल्कि इसमें बादशाहों की भी स्टोरीज हैं और बहुत ज़्यादा स्टोरीज हैं, तो आगे जाके हम देखेंगे कि इसके दो हिस्से हो जाते हैं। अच्छा, ये 12 years ऑफ राइटिंग है इस इंसाइक्लोपीडिया ऑन इस्लामिक हिस्ट्री को कहते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा काम किसी ने किया ही नहीं। जज़ाकअल्लाह। तो ये किताब ऐसी, अब आइए कि ये मोटिवेशन इसमें क्या है। तो इन्होंने खुद ही अपने मुकदमे में लिखा कि मैंने, क्योंकि उर्दू किताब के हवाले से 7 जो जिल्दें हैं वो उर्दू में हैं,
تو اسی حوالے سے میں نے جب تحقیق کی اور اس میں دیکھا تو انہوں نے خود ہی لکھا ہے کہ میں خلقت انسان سے لے کر اپنے زمانے تک کے تمام واقعات کو جمع کرنا چاہتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا لوگ جب اپنی موٹیویشن دیتے ہیں تو اس میں کچھ اپنی ہسٹوریکل ویو بھی لاتے ہیں, کچھ اپنا سیلف بھی ریفلیکٹ کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ آدمی مذہبی ہوتا ہے تو مذہبی عقائد بھی ہوتے ہیں, لیکن اس آدمی کا بڑا کمال یہ ہے کہ اس نے ہر طرح سے واقعات کو جو ہے سامنے لا کے رکھ دیا ہے. اب وہ اگر آپ کو واقعہ پسند نہیں ہے تو وہ علیحدہ بات ہے, یا آپ اس واقعے کے نتیجے سے جو ہے وہ اگری نہیں کرتے وہ آپ کا, لیکن وہ واقعہ اگر سامنے آیا ہے تو اس میں جس اس کے جتنے بھی میکنزم ہیں اس کو انہوں نے بغیر کسی تعصب کے یا بغیر کسی پریجڈس کے بیان کیا ہے, تو اس وجہ سے ان کا احترام بہت زیادہ ہے. جی نیکسٹ. بسم اللہ. اب یہ میں زحمت دیتا ہوں, آپ ایک منٹ میں اس کو پڑھیے کہ انہوں نے ایک کمال بات کی ہے, اور اس کمال بات کے بعد ہم نیکسٹ لیتے ہیں. آپ ایک منٹ میں اگر پڑھ لیجیے, اگر کوئی یہاں پہ دوست موجود ہیں اور وہ اس کو پڑھ دیں گے تو ذرا یہ کہ جزاک اللہ. عباس سے درخواست کر دوں, عباس کی آواز مجھے پسند. جواد آپ پڑھ دیں. بسم اللہ بھائی. میں اس کتاب میں جو کچھ ذکر کیا, میں نے اس کتاب میں جو کچھ ذکر کیا ہے اس میں میرا اعتماد اپنی اطلاعات اور راویوں کے بیان پر رہا ہے, نہ کہ عقل و فکر کے نتائج پر. کسی پڑھنے والے کو اگر میری جمع کردہ خبروں اور روایتوں میں کوئی چیز اس وجہ سے ناقابل فہم اور ناقابل قبول نظر آئے, نہ کوئی اس کی بیٹھتی ہے اور نہ کوئی معنی بنتے ہیں, تو اسے جاننا چاہیے کہ میں نے یہ سب اپنی طرف سے, اصل میں اس سلائڈ یہاں پہ تھوڑی سی میرے لیے ہے نا, مشکل یہ ہو رہا ہے کہ میرا بالکل نام وہاں پہ آ رہا ہے آپ اچھا کیونکہ ہینڈ ریز ہوا ہوا ہے تو میں اس کو ذرا سا ڈاؤن کر کے. کہ اسے جاننا چاہیے کہ ہم سب یہ ہم نے یہ سب اپنی طرف سے نہیں لکھا, بلکہ اگلوں سے جو بات ہمیں جس طرح پہنچی ہے ہم اس طرح آگے نقل ہم نے آئے اس طرح آگے نقل کر دی ہے. مقدمہ تاریخ ہے. جی جی تو میں نے کیونکہ وہیں سے ایگزیکٹ یہ کاپی کیا ہے ان کی صدیق صاحب کی کتاب سے جو 7 جلدوں میں انہوں نے ترجمہ کیا ہے, تو وہ ایگزیکٹلی میں نے کیوں کیا, میں نے کچھ تبدیل نہیں کیا. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ کسی پڑھنے والے کو اگر میری جمع کردہ خبروں اور روایتوں میں کوئی چیز اس وجہ سے ناقابل فہم اور ناقابل قبول نظر آئے کہ اس کی کوئی تک نہیں بیٹھتی یا کوئی معنی نہیں بنتے, تو بھائی جان یہ میں نے اپنی عقل و نظر کے ساتھ کچھ اس میں نہیں ایڈ کیا, یہ جس طرح مجھے جس طرح پہنچی ہے یہ اسی طرح. یہ وہی ویو ہے جو آج تک تمام تشیع بھی رکھتے ہیں, اور وہ یہ کہ کوئی کتاب صحیح کے مقام پہ نہیں ہے. ہر مقام کمپائلیش, ہر کتاب جو ہے قرآن کے متن کے علاوہ, عربی متن کے علاوہ, وہ ایک کتاب ہے اور اس میں جو انفارمیشن موجود ہے وہ موجود ہے. آپ اس کے بارے میں دیکھیں اور آپ نقل کر دی گئی ہے, یہی سید رضی نے نہج البلاغہ میں کیا, یہی قلینی صاحب نے کیا, اور یہی تو یہ پوزیشن لینا کہ کوئی کتاب صحیح ہے. یہ آپ نے دیکھا کہ آج تاریخ کا سب سے بڑا مورخ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں اس کا ویو بڑا کلیئر ہے اس بارے میں کہ میرے پاس جو چیزیں موجود ہیں وہ. تو اگر انہوں نے مثال کے طور پہ انہوں نے بہت سارے اصحاب کا جب تذکرہ کرتے رہے ہیں تو ان کے تذکرہ کرتے ہوئے جو جو افعال ان سے سرزد ہوئے ہیں اس کو ڈسکرائب کیا ہے. اب اس میں کسی کو مثلا مثال کے طور پہ حضرت معاویہ کے جو ایکشنز ہیں وہ انہوں نے ایگزیکٹلی من و عن جو ہوئے ہیں وہ ڈسکس کر دیے ہیں, اور اسی طرح یزید سے لے کے دیگر جو بعد میں آنے والے خلیفہ ہیں ان کے جو جو ایکشنز ہیں ان کو ڈسکرائب کیا, اور اپنا کوئی نقد و نظر پیش نہیں کیا, اپنا کوئی ویو نہیں دیا کسی قسم کا, اور بتا دیا ہے کہ یہ. اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ جو چین آف نیریٹرز ہیں ان کے بارے میں آپ جا کے خود دیکھ لیں, اگر آپ کو یقین نہیں آتا اس کو وڈرا کر دیں. تو یہ اس قدر خوبصورت بات ہے جو کہ آپ کو تمام معتدل مزاج محققین مورخین اور مفسرین میں ملے گی, کہ وہ کسی اپنی کتاب کو قرآن مجید بنا کے پیش نہیں کرتے, اور آہستہ آہستہ آہستہ
ये चीज अब आप लोगों के सामने आ रही है जी। नेक्स्ट, तो अब सोर्सेज जो है वो तबरी के क्या है, बहुत ही क्विकली जाहिर है ये बात सामने आएगी, तो अगर आप एक जहमत ना हो आपको। देखिए मैंने ये बहुत मुख्तसर करके रखे हैं और जो मोटे मोटे हैं वो सामने पेश कर दिए हैं कि जो तफसीर के इनके जो डिस्कशंस हैं वो, और यानी जाहिर है कि जब नबियों के बारे में बात आई है और जब बादशाहों के बारे में आती है तो मुख्तलिफ एरियाज बन जाते हैं, जिसमें तफसीर का है तो मुजाहिद और अक्रमा से ज्यादा इन्होंने ली हैं। सीरत जब अम्बिया की सीरत के हवाले से है तो अबान बिन उथमान है, उरवा बिन जुबैर है, और शर्जील बिन साद, और मीसा बिन उकबा, और इबन इसहाक की जो दी गई कुतुब हैं, उन इबन इसहाक के जो कुतुब हैं और रवायात हैं उनसे उन्होंने इस्तेफादा किया है। इर्तदाद और फतुहात, इर्तदाद में आमतौर पर जंगें वगैरह आ जाती हैं, फतुहा और जो तहरीकें उठ रही होती हैं उनके बारे में, या इस अंदा, और जो फतुहात बिलाद का मतलब होता है मुल्कों को फतह करने के जो वाकयात हैं वो सैब बिन उमर असदी से इन्होंने ज्यादा नकल किए हैं। जजाक। नेक्स्ट आ जाइए, और भी हैं लेकिन मैंने जो मोटे मोटे। अच्छा, फिर जाहिर है बनु उमैया भी हम आगे जाके देखेंगे, बनु उमैया, तो बनु उमैया की तारीख जो है वो अवाना बिन हकम से ज्यादा इनके वाकयात हैं। बनु अब्बास के हालात इन्होंने अहमद बिन अबू खैतमा की किताबों से लिखी हैं, लिए हैं। और इस्लाम से कबल अरबों के हालात जो हैं वो उबैद बिन शरीयतुल जर जरहमी हैं, और मोहम्मद बिन काब कदरी हैं। ये सारी इसराइलियात की हैं जो रिवायात है खास तौर पे, और इसराइलियात और बनु इस्माइल की जो ट्रेडिशंस आ रही थी ये वहां से ली है। वहाब बिन मुनब्बे जो हैं वो ये बहुत बड़े इसराइलियात के नरेटर हैं जी। नेक्स्ट आगे। अच्छा, क्योंकि इनकी जो डिस्कशन है और इनका जो तारीख है वो अहले फारस की भी तारीख को रिवील करती है, तो अहले फारस के सारे हालात जो हैं, ससानीज जो हैं ये ईरानी हैं, 202 से शुरू होते हैं और फिर आगे तक आते हैं, उनकी बात भी उनकी हम आगे देखते हैं जरा। तो ये अहले फारस के फारसी किताबें हैं, वो जाहिर है उसमें बहुत सारी किताबें इन्होंने ली हैं, मैंने वो उस अंदाज से आपके सामने पेश नहीं किया, वक्त नहीं था इतना। और उसके बाद जो पूरी किताब में मुसन्निफ का इनका एक उसलूब ये रहा है इस सोर्सेज में कि वाकयात और जो रिवायात हैं उनको असनाद के साथ बगैर किसी कलाम के जिक्र करते चले गए, यानी उन्होंने असनाद दी हैं, वाकया तस्करा किया है, और फिर ये स्टोरी नहीं की है कि मेरा यूं ख्याल है कि यूं, और उसके लिए उन्होंने बड़ा क्लियर कहा है। तो जहां बाज जगहों पर किताब नहीं दी है, सिर्फ जो है वो इन्होंने सिर्फ जितने भी चेन ऑफ जो नरेटर्स हैं उनका नाम देने के बाद, वो अगर किसी किताब से लिए तो फिर किताब से नाम नहीं भी दिए हैं, और अगर किताब से दी है तो बाज जगहों पर किताब भी है और नरेटर्स भी है, दोनों ही है। जजाकल्ला। अच्छा, अब आइए जरा आखिरी हिस्सा है ये कि जो नेचर है तारीख अल तिबरी की वो एक ग्लोबल हिस्ट्री है और दूसरा इस्लामिक हिस्ट्री है। तारीख अल तिबरी के अगर 40 ले लिए जाएं जो इनके अपने अरबी के हैं, या हमारे 7 एडिशन वॉल्यूम लिए जाएं जो बहुत मोटे मोटे, तो अगर वो लिए जाएं और उनके फिर बाब लिए जाएं वो तो सैकड़ों में चले जाते हैं बाब। तो मैं फौरन ही आपके सामने पेश करूंगा अभी कि ग्लोबल हिस्ट्री, अब इसको डिवाइड करें, अगर अब तारीख अल तिबरी आपके सामने, उसको अगर आप डिवाइड करें कंटेंट को, तो कंटेंट को आप मारूजी तौर पर और वर्टिकली भी दो तरीके से आप ले सकते हैं। एक ये है कि ग्लोबल हिस्ट्री जिसका ताल्लुक मजहब से नहीं है, जिसका ताल्लुक बादशाहों से है, जिसका ताल्लुक उन वाकयात से है जो नबियों की कौमों में है लेकिन अज खुद मजहब का हिस्सा नहीं बनते। एक वो है कि जो अंबिया की तारीख है, खुलफा की तारीख है, खुलफा के खिलाफ उठने वाले लोगों की तारीख है, खुलफा जिनके खिलाफ उठे हैं उनकी तारीख है, और ऐसे वाकयात हैं जैसे करबला के वाकयात हैं, इस तरह की तारीख है। जजाकल्लाह। अच्छा, ग्लोबल हिस्ट्री में जब आप आते हैं तो बड़े इंटरेस्टिंग है, आगाज इन्होंने जो है वो किया है क्रिएशन प्रोसेस से, यानी जाहिर है कि क्योंकि ये आगाज, मैंने आपको याद है इन्होंने मोटिवेशन कहा था कि खिलकते कायनात से लेके, तो इन्होंने जो क्रिएशन प्रोसेस दिया है वो पहले तो प्रोसेस दिया है क्रिएशन का कि ये क्या था कैसे, उस पर पूरी एक जो अहद जो रिवायतें मिलती हैं वो नहीं है, और दूसरा फिर ये है कि आदम और हवा की तखलीक, लेकिन इससे कबल भी इन्होंने जो है वो कलम और कुर्सी और अर्श, यानी ये तमाम चीजों के बारे में गुफ्तगू जो है वो की है। तो इससे आपको, यानी ये मैं सिर्फ बताने का मकसद ये है कि इन्होंने जो है वो बाकायदा तौर पर
اور اچھا ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ انہوں نے اپنے مقدمے میں خداوند متعال کی حمد و ثنا ظاہر کی ہے پہلے، اس کے بعد رسول خدا کے بارے میں، ان کی عظمت کے بارے میں گفتگو بیان کی، ان کی بابرکت ہونے کی، اور پھر اس کے بعد مقصد تخلیق قائم، اور پھر تخلیق انسان کے ساتھ جو ہے وہ اس کے ساتھ کے تخلیق انسان کیسے ہوئی ہے. انہوں نے قلم کو، بادل کو اور عرش کو اولین مخلوقات میں سے قرار دیا رسول خدا کے بعد، اور پھر اس کے بعد کائنات کی تخلیق کے بارے میں بات کی ہے، اسماء ستہ کے بارے میں بات کی ہے، دن چاند رات سورج و باقی موجودات کی پیدائش کو بڑی تفصیل سے بیان کی. اس کے علاوہ بھی شیطان پر آئے ہیں اور شیطان کی ناشکری اور ان کی اس کا جو تکبر تھا، گمراہی تھا اس کا جو، تو اس کے بارے میں. یہی نہیں ہے، انہوں نے اپنی پھر پہلی جلد میں خلقت آدم کو بھی بیان کیا ہے، حقیقت روح کو بھی بیان کیا ہے، علم الاسماء کو بھی بیان کیا ہے، اور یہی نہیں خالی کہ زمین، پھل، سبزیوں کی پیدائش کا بھی ذکر کیا ہے اور روایات کے ذریعے. اور پھر ظاہر ہے کہ جو پہلی جلد ہے، میں آگے ہوں اس میں پہلی جلد پر، کہ پہلی جلد کے جو ٹاپکس ہیں ان میں پھر سارے انبیاء ہیں، مثلا اس میں حضرت آدم کی جانشینی کو بھی، یعنی ان کے خلیفہ ہونے کو بھی ڈسکشن کیا ہے. وہ بڑی عجیب ڈسکشن ہے جس میں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ واقعی اللہ کا بنایا ہوا خلیفہ ہی خلیفہ ہے، تو وہ ساری گفتگو بھی ہے. اور اس کے علاوہ حضرت شیخ، اگر آپ واقعی جاننا چاہتے ہیں کہ اسلام سے قبل کا اسلام کیا ہے، تو اس سے بہتر آپ، اس سے بہتر اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ معتبر کام کہیں آپ کو نظر ہی نہیں آتا. اسلام سے پہلے بھی تو اسلام ہی ہے نا، تو ظاہر ہے کہ حضرت شیس، حضرت یرد، حضرت ادریس، اخنون، نو، قوم نو، طوفان نو، اور اس طرح کے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ حضرت حام، یام، یافت وغیرہ، یہ جتنے حضرت نو کی آگے، یہ سب کا سب ان کا ہے. اور پھر اسی پہلی جلد میں قوم آج، سمود، صالح، ان کی اونٹنی وغیرہ سے لے کے حضرت یوسف، ان کے برادران کے واقعات، حضرت موسیٰ، حضرت ایوب کا صبر، مصر کی خوش، یعنی یہ سارے بنی اسرائیل کے واقعات ہے. اس کے علاوہ اسی وقت کے جو ہیں، پھر فارس کے بادشاہ بھی وہاں پہ، کیونکہ پرشین امپائر بھی موجود، تو اس کے جو ہیں، مثال کے طور پہ جیومرت ہے، اشہنج ہے، تحمورس وغیرہ، یہ سب کے گفتگو جو ہیں یہ وہاں پر انہوں نے کی. اسی پہلی جلد کا دوسرا حصہ جو ہے پھر حضرت یوشا کے حالات و واقعات سے شروع ہوتا ہے، اور پھر بنی اسرائیل کے بارے میں وہ جو جتنے جتنے ان کے جو معجزات تھے، جتنے عذاب ان پہ آئے ہیں، حضرت داؤد، اور پھر زبور کی حقانیت کو بیان کیا ہے. قرآن کے سارے واقعات جو حضرت سلیمان کے ہوں، تخلیق بلقیس کے ہوں، ہدہد کا ہو واقعہ، یہ سب کے سب واقعات، یہ سب کے سب حضرت یونس کے جو ہیں، بنمتی کے واقعات، ان سب، اس کے علاوہ اس زمانے میں چین، عرب، روم، یونان اور جو پرشین امپائر کے حالات ہیں ان کا بھی تذکرہ کیا. تو اب میں مطلب عرض کر رہا ہوں، وہ بھی بادشاہوں کا تذکرہ کیا ہے کہ جو اس زمانے میں دوسری امپائر میں، یعنی میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ رسول خدا جب موجود ہیں یا رسول خدا سے قبل کا جو اسلام ہے، اس وقت ساری باقی جتنی امپائرز ہیں ان میں ضروری نہیں تھا کہ اسلام ہی موجود. ان کے جو بادشاہ تھے یہ سب، جیسے کیسرو کسرا جو ہیں، دو سو فروز ہیں، فیضان ہیں، بخت نصر ہے، سخا دیب ہے، ذرا، یہ سارے وہ بادشاہ، میں اب یہاں نام ایک بہت بڑی تفصیل میں نوٹ کی ہوئی ہے لیکن ظاہر ہے بیان وقت نہیں میرے پاس. تو پھر یہ حضرت تمام یہ سارے واقعات سے کیے، اور یہاں تک کہ یہ حضرت عیسیٰ تک ان کی گفتگو رہی ہے، اور پہلی جلد میں پھر حضرت یوسف، حضرت موسیٰ کی بات سے ہوتے ہوئے، سلیمان کی بحث سے ہوتے ہوئے، یہ حضرت عیسیٰ تک آئے ہیں، اور پہلی جلد جہاں ختم ہوئی ہے وہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آنا. تو یہ میں نے جیسے عرض کیا آپ کو کہ پہلی جلد کا جو ہے وہ ہے اس میں. آ جائیے ذرا نیکسٹ، آ جائیے پلیز. پہلی جلد تو ہم نے کور کر لی ہے، اسلامک ہسٹری وغیرہ. آئیے آگے. آجیے بھائی، قریب پہنچ گئے ہم اپنی گفتگو میں. جی آ جائیے نیکسٹ، آ جائیے. جی والیوم ون میں نے بیان کر دیا تھوڑا سا. جی اب والیوم ٹو جو ہے وہ ظاہر ہے یہ بھی دو حصوں میں انہوں نے ڈیوائیڈ کیا ہے، جو صدیق صاحب ہیں جنہوں نے اردو میں لکھا ہے. پہلا حصہ اس کا جو ہے وہ بیب، بیس ابواب ہیں، 20 چیپٹرز ہیں، اور جس میں جو ہے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسب نسب، خاندان، پیدائش، اور رسول خدا کا پورا بچپن، اس زمانے میں کعبہ کیا تھا، یہ جو آپ جتنا سنتے ہیں مجالس میں، اس کا 90% جو حضرت عبد المطلب کا واقعہ ہو، یا اس سے قبل کا جو صاحبان حدود کا واقعہ ہو، یا چاہے صاحبان فیل کا واقعہ ہو، چاہے
اس سے قبل کا واقعات یہ سب کے سب اکثریت 90% جو ہے وہ تبری سورس ہے. تو ظاہر ہے کہ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری مکی جو زندگی ہے اس کو انہوں نے کور کیا ہے. اور جنگیں جو یہاں تک کہ چوتھے باب میں, جب یہ چوتھے باب میں پہنچے ہیں مکی زندگی کا بیان کرتے کرتے, ہجرت مدینہ وغیرہ سب ہوتا چلے, تو جو چوتھے باب سے پھر مدنی زندگی شروع ہوئی ہے اور جنگ بدر, اصحاب کی بہادری اور جو دیگر, اس میں انہوں نے سارے اصحاب کا جو کردار ہے وہ ہائی لائٹ کیا ہے سارے. تو ظاہر ہے اس میں بعض واقعات ایسے ہیں جو بعض مسالک کے لیے قابل قبول نہیں ہیں یا وہ کم از کم پسند نہیں کرتے, لیکن اس کے حوالے سے کوئی دوسرا ویو بھی سامنے کسی اور جگہ پر موجود نہیں ہے. پوری تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیں گے کیونکہ اس سے قبل میں بھی جو ہے وہ یعنی موجود نہیں. اچھا, اس کی ایک وجہ بھی ہے, اس کی وجہ کہ اس کے علاوہ بھی کچھ کتب ان سے پہلے جو تھی وہ اس طرح بغداد کے جو سقوط بغداد ہے اس میں ختم ہو گئی. یہ کتاب اللہ نے کوئی نظام رکھا یا پتہ نہیں خدا جانے کیا, یہ بچ گئی. تو اس وجہ سے بھی شاید یہ رہا کہ اس سے ہمیں کافی چیزیں مل گئیں اب دوسرے کے لیے آپ کو. تو آٹھویں باب میں مدینہ کے داخلی اور گرد و نواح کے واقعات کو, اور باب نمبر 9 میں خصوصیت کے ساتھ امیر المومنین کی شجاعت کو قلم بند کیا ہے. اسی طرح رسول خدا کی جو ہے وہ خارجہ پالیسیوں میں خطوط چاہیے آپ کو تو یہاں سے مل جائیں گے, حکومتوں کا اس وقت کیا تذکرہ تھا یہاں سے مل جائے گا. 13واں باب پھر غزوہ خیبر اور امیر المومنین کی شجاعت کے ساتھ ہے. امیر المومنین کی شجاعت اور ان کے فضائل کا خصوصی تذکرہ تبری میں ملتا ہے, جس کی وجہ سے بعض مسالک میں یہ ہے کہ شاید یہ درحقیقت شیعت کی طرف مائل ہو گئے تھے. اور پھر 20ویں باب میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ رحلت اور سقیفہ بنی سعدہ کے واقعات اگر آپ کہیں تفصیل سے پڑھنا چاہتے ہیں اور ریلائبلٹی کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کو یہاں ملیں گے. اچھا, دوسرا جو اس کا حصہ ہے وہ 19 ابواب پہ ہے, اور جس میں حضرت ابو بکر کی خلافت سے کام شروع ہوتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ کے وفات واقعات اور فدق وغیرہ کے واقعات جو ہے وہ بیان ہوئے, اور یہ دیگر جنگ یرموک وغیرہ سب یہ سارے جو جنگیں ہوئی ہیں حضرت عمر وغیرہ کے دور میں یہ سب کی سب اس میں. جلد 100 جو ہے وہ اس میں حضرت عمر کے آخری حصے کی جو واقعات ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے. درود پڑھ لیجیے میں پانی پی لوں آخری کچھ. اللہم صلی علی محمد. آپ میرے ساتھ ہیں بھائی؟ جی بس ایک درود پڑھ دیجئے تو مجھے بھی ذرا تھوڑی سی توانائی ملے. اللہم صلی علی محمد و آلی محمد. اچھا, تو ظاہر ہے کہ اس میں بھی دو حصے ہیں. اصل میں آپ یہ دیکھیں گے کہ تمام تر جتنی حصے ہیں ان میں ایک جو ہے وہ مذہبی واقعات کو لیے ہے, دوسرا جو ہے اس وقت کے ارد گرد کے جو بادشاہ ہیں وہ کیا مینورنگ کر رہے ہیں, وہ کیا کام کر رہے ہیں, ان میں کیا واقعات ہو رہے ہیں. تو تیسرا جو باب ہے اس میں آپ کو حضرت عثمان کے قتل کے اگر آپ واقعات سمجھنا چاہتے ہیں ڈیٹیل کے ساتھ, تو اگین میں آپ کو ریفر کروں گا, درخواست کروں گا کہ اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں ہے. جس طرح انہوں نے وہ جو میں نے عرض کیا تھا نا کہ ہوریزونٹل انہوں نے وہ واقعات بیان کر دیے ہیں, جس سے لگتا تھا کہ اگر حضرت عثمان کے اوپر مصریوں نے اور دیگر اصحاب نے جو جب مدینہ میں آنے کے بعد ان کا ساتھ دے دیا تو اس کی کچھ وجوہات تھیں جن کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں. تو اس دوران ظاہر ہے کہ بہت سارے واقعات کوفہ اور جہاں جہاں مسلمان جا کر فتح کر رہے تھے وہاں کے دیے ہیں, اور پھر بہت سارے فتح مصر بھی اسی میں ہے. پھر اچھا, ہر ذہن میں رکھیں کہ انہوں نے اسٹرکچر کیسے بنایا ہے کہ جو بڑا واقعہ ہوا ہے اس پہ ایک باب ایک چیپٹر کر دیا. مثلا چھٹا باب جو ہے وہ فتح مصر پہ ہے, اس طرح باب نمبر 8 میں فتح اصفہان ہے. تو آپ کو یہ تیسرا جو حصہ ہے اس میں سارے فتوحات ملیں گے. اس کے علاوہ جب یہ ان کو قتل کیا جاتا ہے حضرت عمر کو, تو یہ سارا اس کے بارے میں تھرڈ والیوم میں ان کے سارے حضرت علی علیہ السلام کا خلافت بھی اس میں بیان کی گئی ہے, وہ سارے واقعات بیان کیے گئے ہیں کہ جو در حقیقت اس میں سامنے آتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے تیسری جلد کا جو دوسرا حصہ ہے
وہ امیر المومنین کو جو چیلنجز درپیش ہیں وہ سارے, اس میں جمل, صفین. اب صفین میں بہت ڈیٹیل سے تبری نے جو حضرت معاویہ ہیں ان کے, معاویہ اور جو اس وقت کے شام کے لوگ ہیں ان کے واقعات اور ان کے جو حرکات و سکنات ہیں ان کو بیان کیا ہے. اب ظاہر ہے کہ جو واقعات ہوئے ہیں انہوں نے بیان کیے ہیں, اور انہوں نے اپنا مکتب اور اپنا مسلک کو سائڈ پہ کر کے وہ سارے واقعات ہیں. کوئی شخص اگر تبری کی اس تیسرے اردو کی, جو اردو میں پبلش ہوئے, اس کے تیسرے حصے کو پڑھ لے تو اسے اسلام کے اصل کردار, بہترین کردار, نقلی کردار, بدترین کرداروں میں فرق کرنے میں 5 منٹ نہیں لگیں گے اگر وہ آخری صفحہ ختم کرے گا, اور اس کو پتہ چل جائے گا کہ معاملات کیا ہیں. اس پر بعض مسالک نے بہت تنقید کی ہے کہ جو خصوصیت کے ساتھ عدالت صحابہ کے قائل ہے, کیونکہ اس نے جو واقعات بیان کیے ہیں ان میں ظاہر ہے صحابہ کے ذریعے سے صحابہ کا قتل ہے اور اس طرح کی تمام. حضرت امیر المومنین کی شجاعت کو انہوں نے صفین میں بھی بیان کیا ہے, جمل میں بھی ان کی سخاوت کے بارے میں کہا ہے, حضرت عمار یاسر کا بھی, عمرو آس کی مکاری اور باقی تمام چیزوں کے بارے میں کہا, حضرت مالک بن اشتر کی شہادت, ان کے فضائل, ان سب کو بھی بیان کیا. اب بہت قریب آ گیا ہوں میں. تاریخ چبری کی جو چوتھی جلد ہے وہ اسلامی تاریخ کے اہم ترین دور کے حالات ہیں. اس میں امیر معاویہ کی جو حکمرانی ہے اس کو فردر انہوں کیا, اور کربلا کے واقعات. تو کربلا کے بہت سارے واقعات جو مصائب کے ہیں, جو بعد میں ہمارے مقاتل میں آئے ہیں, وہ آپ کو تبری سے ملیں گے. سب سے زیادہ بڑا پورشن جو ہے 60-70%. تو انہوں نے بتایا ہے کہ صلح حسن کا بیک گراؤنڈ کیا تھا, کربلا کیسے ہوئی, یہ تمام جو چیزیں ہیں واقعات انہوں نے بیان کیا ہے. اور اس کو کرتے کرتے تمام جو بیعت امام حسین کے معاملات رہے ہیں, ان کا بیک گراؤنڈ جو ہے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ ایک پوری ہسٹری سمجھنا چاہتے ہیں تو تیسرا اور چوتھا جو ہے وہ آپ کے سامنے. تو 61 ہجری میں یہ ہو گیا, مختار ثقفی کی شجاعت کے بارے میں بیان کیا ہے, عبداللہ ابن زبیر کی مکہ میں بیعت کے, اور دیگر تو 66 ہجری کے بھی سارے اہم واقعات. اس کے بعد جو ہے وہ مصعب بن زبیر کی حکومت سے لے کر یہ جو حجاج بن یوسف تک کے جو سارے واقعات, اس کے ظلم و ستم کے معاملات ہیں وہ بیان کیے ہیں, جو خلفاء نے جو مظالم ڈھائے ہیں اپنی اپنی عواموں پہ بھی اور دیگر اہل بیت پر, وہ بھی بیان کیا ہے. اور پانچویں جلد جو ہے اس کے بھی دو حصے ہیں, اس میں عمر بن عبدالعزیز کے دور حکومت, اس کے اچھائیاں بیان کی ہیں, اور پھر فردر آگے اس وقت جو بھی جو شورشیں اٹھی ہیں ان کو بھی بہت ڈیٹیل سے بیان کیا ہے. اور دوسرا حصے میں جو ہے وہ ابو العباس الصفا, کیونکہ یہ ختم ہو گیا ہے سارا, یعنی یہ جو بنو میہ ختم ہو گیا ہے, تو خلیفہ ہادی جو ہے وہ آیا عباسی دور حکومت, جو 132 ہجری اگر یاد مجھے پڑتا ہے, تو وہاں سے. تو اس میں جو فتوحات ہوئی ہیں وہ ساری ہیں. اس کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے چھٹی جلد تک, یعنی وہاں سے ہو کے شروع کر لیجئے, اور اس کے بعد جو ہے وہ یحییٰ بن خالد کی خدمات, یعقوب بن فضل, یہ ساری مسجد نبوی کی بے حرمتی سے لے کے دیگر خروج جو ہوئے ہیں وہ سب بیان کیے ہیں. یہ جلد چھٹی جلد میں جو ہے وہ پھر خلافت عباسی کے بارے میں جو جتنے بھی ان کے گزرے ہیں وہ بادشاہ, ان کی سارے حالات بیان کیے ہیں. آپ یقین جانیے میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں کہ یہ جلد ششم میں اگر آپ صرف بادشاہوں کے حالات اور ان کے انٹرسٹ, اس کے اوپر صرف تبری کی جو روایات ہیں وہ پڑھ لیں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ خلافت جو تھی وہ اسلام سے کتنی دور جا چکی تھی. اور دیگر کچھ اچھے واقعات مامون کے بیان کیے ہیں, اور مامون کے بیان کرنے, اس کے بارے میں کافی ڈیٹیل سے بات کی ہے. یہ وہی وقت ہے کہ جب یہ خود تبری ہے. میں یہ نہیں سمجھتا کہ اس نے مامون کی اچھائیاں اگر بیان کی ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ خود اس سے قبل میں ہارون جو ہے اس کے, اور واثق باللہ وغیرہ, ان کے بارے میں بھی جو بیان کیا ہے وہ بہت مختلف ہے. تو یہ ہم جانتے ہیں کہ مامون کی کچھ اچھی چیزیں بھی تھیں, جس میں وہ آخری جلد میں جو ہے وہ تبری نے بغداد کے دور میں جو سقوط بغداد ہوا ہے,
اس میں المتوکل عباسی سے لے کے محتدی باللہ جو ہے, یعنی یہ سات بابوں میں ان کی ساری خلافت بیان کی ہے. پھر اس کے بعد 233 ہجری سے 245 ہجری میں ارمینیا کی بغاوت ہے, رومیوں نے حملہ کر دیا, اس کے بعد ایک متوکل کا قتل ہو گیا, وہ سارے واقعات بیان کیے ہیں. اور فائنلی اس کا جو ساتویں جلد کا جو دوسرا حصہ ہے, اس میں خلافت بنی عباس کس طرح اس کو زوال ہوا, اور اس کے اوپر آٹھ باب باندھے ہیں, اس کی وجوہات, اس کے واقعات, اس وقت معاشرے میں کیا حالات تھے, سامرہ میں کیا ہوئے, اور دیگر ہمارے ائمہ وغیرہ کے حوالے سے بھی ہے. اور ظاہر ہے کہ اس کا کتاب کا جو یہی جو ساتواں حصہ ہے, اس کا آخری باب جو ہے وہ خلیفت المقتدر کی خلافت اور 302 ہجری کے متفرق واقعات کا مجموعہ, اور پھر یہ ختم کی ہے کتاب. تو یہ کتاب انکمپلیٹ کتاب نہیں ہے. بس اب آخری چیز جو ہے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں یہ کہ جو تاریخ تبری کو اسلامی تاریخ کی کتابوں میں مقام حاصل ہوا ہے وہ کسی دوسرے کو نہیں مل سکا. یعنی آپ, یعنی اگر آپ, میں حقیقت آپ کو بتا رہا ہوں, تاریخ یعقوبی وغیرہ جو تھیں وہ مختصر ہیں, بہت ہی مختصر ہیں, 20% ہیں, تفصیلات سے خالی ہیں. یعنی تاریخ تبری کو اسلامی تاریخ کے سلسلے میں ام الکتاب کہا جاتا ہے. یعنی تاریخ اگر آپ کہیں تو ایک دفعہ مجھے ایک منٹ دے دیجیے, میں صرف پانی پیتا ہوں. درود پڑھ دی, اسے طاقت بھی مل جائے گی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ. تاریخ تبری کے بعد اور اس سے قبل کی 70% کتابیں ویسے ہی ختم ہو چکی ہیں. یعنی لیکن یہ ہے کہ تبری کا ترجمہ کمیاب تو تھا, لیکن بہرحال یہ بعد میں جو ہے وہ بہت اس کو دوبارہ کیا گیا, پھر مختلف زبانوں میں اس کا ہوتا چلا گیا, اور یہ تاریخ الرسل والملوک اپنی اہمیت کی وجہ سے ابو صالح منصور بن احمد بن اسماعیل نے جو ہے اس کے حکم سے فارسی میں پہلا ترجمہ ہوا. یہ ترجمہ محمد بن عبداللہ البلعمی نے کیا تھا, اس کے بعد ترکی زبان میں اس کو احمد پاشا نے کیا, اردو ترجمہ جامع عثمانیہ میں جو ہے وہ ہوا, دکن میں تھا, اور اس کے بعد جو ہے وہ مختلف عنوانوں کے ساتھ. تو ذہن میں رکھیے کہ کیونکہ تبری ہے, اس کے مختلف ایڈیشنز آئے ہیں, تو یہ اگر کہیں پر یہ 7 جلدوں میں ہے تو موٹی موٹی 7 جلدیں ہیں, کہیں پر یہ 60 جلدوں میں ہے تو پتلی پتلی 7. کچھ نے اپنے حاشیے اس میں ڈال دیے ہیں, کچھ نے اس میں جو ہے وہ اپنے تنقید ایڈ کر دی ہے, کچھ نے علیحدہ سے چیپٹر رکھے ہیں. مثلا اگر حضرت انہوں نے اصحاب پر جو تنقید کی ہے تو انہوں نے, کسی نے دفاع کیا ہے, کسی نے اس کو فردر سپورٹ دی ہے. تو یہ اس طرح کی تبری کی جو کتاب ہے وہ اپنی جگہ پر اس طرح بڑا کام با کمال کام ہے کہ لوگوں نے یہ ایک انٹریکٹیو کتاب کے طور پہ سامنے آ گئی. تو اب ظاہر ہے کہ کبھی بھی, لیکن ایک کمال یہ ہے کہ اس عظیم کتاب کو لکھتے ہوئے کبھی بھی انہوں نے اپنی ذاتی آرا اور قومی اور مذہبی خیالات کو اس کا حصہ نہیں بنایا. تو اب یہ کسی مورخ کی سرگرمی کا پہلا ستون ہے کہ وہ غیر جانبدار ہو. تو میں سمجھتا ہوں تو تبری یعنی کہ انسان کی ایسے سے مشکل کام ہوتا ہے, لیکن میں نے جو پڑھا اور اس بارے میں بہت ڈیٹیل سے پڑھا, جب چیلنجنگ کام تھا یہ, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 80-90% اپنے آپ کو اس میں ڈیلو ہونے سے بچا گئے. تو بس یہ تاریخ تبری میں جو ہے ان کی دیانت داری ہے, اور ظاہر ہے کہ پیچھے قرآن اور پیچھے جو میں نے آپ کے سامنے ان کا معاملہ پیش کیا, تو ظاہر ہے کہ, اور ابن خلدون جو ایسا شخص ہے کہ جو کسی کی تاریخ کو مانتا ہی نہیں ہے, یعنی بعد میں آنے والوں میں, وہ بڑا سائنٹیفک مائنڈ سیٹ ہے اس کا کہ یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. تو اس نے بھی جو ہے وہ تبری کا ذکر بہت ہی تعظیم کے ساتھ کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک پرشین امپائر کا پرشین انسان اٹھے اور اتنا بڑا کام کر جائے, میں نے جیسے عرض کیا کہ 50 سے اوپر تو کتابیں, اور اس میں پھر تفسیر ہے تو تفسیر سب سے بڑی, تاریخ ہے تو تاریخ کی, بادشاہوں کی کتاب. تو آپ ذہن میں رکھیں کہ جب کسی نے کام کیا, جیسے مثال کے طور پہ ہمارے علماء ہیں تو مذہبیات پہ کام کیا اور بڑا اچھا کام کیا, اہل سنت کے بعض ہیں مذہبیات پہ کام کیا بڑا اچھا,
لیکن ایسا کوئی شخص نہ آپ کو تشیعوں میں ملتا ہے نہ تسنن میں ملتا ہے جو تہذیبوں پہ بھی کام کر رہا ہے, بادشاہوں پہ بھی کام کر رہا ہے, سماجیات پہ بھی کام کر رہا ہے, مذاہب پہ بھی کام کر رہا ہے, انبیاء پہ بھی کام کر رہا ہے, انبیاء کے واقعات پہ بھی کام کر رہا ہے, ان کی قوموں پہ بھی کام کر رہا ہے, فتوحات پہ بھی کام کر رہا ہے, مغازی پہ بھی قرآن کے حوالے سے بھی کام کر رہا ہے. یعنی آپ ایک آدمی لگتا ہے کہ کوئی اس میں سافٹ ویئر فٹ ہے کہ آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ تم یہ کام کرو تو وہ پورا کام وہ نکال دیتا ہے, تفسیر نکال دیتا ہے. تو یہ ایک اختصاص ہے جو اس کے بعد اسلام میں کسی اور کو نصیب نہیں. تو بس یہ ظاہر ہے کہ میں نے آپ کے سامنے ایک تو جو کمپائلر ہے تبری اس کا اجمالی تعارف پیش کیا, میں بس کنکلوڈ کر رہا ہوں, اور اس کے علاوہ جو اس کی آثار اور تالیفات ہیں جو بکس ہیں اس کے بارے میں گفتگو کی آپ کے سامنے. پھر میں نے آپ کے سامنے وہ سورسز رکھے کہ جن سورسز سے تبری نے جو ہے وہ اپنے تاریخ تبری میں کنٹینٹ لیا ہے. پھر اس کے بعد میں نے اس کتاب کا آپ کے پاس تعارف دیا. اس کے ایک اگر اردو کی جو اس کا ایڈیشن ہے وہ اس ایڈیشن میں ہر جو والیوم ہے اس میں جتنے باب ہیں ان بابوں میں جو بہت یعنی سمجھیے کہ اجمالی طور پر جو تذکرے ہوئے ہیں وہ, اور میں یہ بتاتا آیا ہوں آپ کو مسلسل کہ یہ کیا بات. تو ذہن میں رکھیے کہ بہت سارے ایسے واقعات ہیں, روایات ہیں جو انہوں نے پیش کی ہیں جس کی وجہ سے بعض مسالک ان کے یعنی کام کو تنقید کا وہ بھی بناتے ہیں. مثلا انہوں نے مسا کے حوالے سے کہا کہ جو اصل روایات دی ہیں وہ جو پیروں کا مسا ہے, اسی طرح اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو انہوں نے دی ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ ان کا اپنا ایک ویو تھا. تاہم اس تمام گفتگو میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے باوجود یہ تاریخ تبری ایک کتاب ہے اور اس کتاب پر ابھی گفتگو آگے چلتی رہے گی, اس سے استفادہ کرنا چاہیے کرنے کے علاوہ, لیکن اپنے ذہن کو کھلا رکھنا چاہیے کہ یہ قرآن کا مت نہیں ہے, اس پہ غور و فکر چلتا رہے گا اور شاید قیامت تک چلتا رہے. پروردگار ایسے علماء کا یعنی ہمارے بھی مکتب میں اور تمام مکاتب میں ان کا احترام اسی لیے ہے کہ انہوں نے سیلف اپنی یعنی سب سے بڑی دیانتداری کا مظاہرہ کیا کہ اپنی فکر کو اپنے مسلک کی جو تھاٹ ہے اس کو واقعات میں داخل نہیں ہونے دیا اور ایک بہترین محقق کے طور پہ اور ایک بہترین مورخ کے طور پہ اپنی کتاب کیا. وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیر جزا.